बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान शाहिद ज़िया आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की इस नशिस्त में हमारी गुफ्तगू का इन्वान होगा दीनी व दुनियावी तालीम एक साथ। आज की हमारी मेहमान शख्सियत जिनका तारफ़ करवाना मैं ज़रूरी समझता हूँ, मोहतरमा शबीना खुर्शीद साहबा हैं, जो इस्लामिक स्टडीज़ में एमफिल किया है और फैसलाबाद शहर से बिनातुल हुस्ना इस्लामिक इंस्टीट्यूट की सरपरस्त और बानी हैं, और इसके अलावा वो बहुत बड़ी जामे मस्जिद भी तमीर करवा रही हैं। तालबात की तालीमो तरबियत के लिए एक मिसाली दरसगाह की बुनियाद भी रख चुकी हैं। फिर इसके अलावा मुख्तलिफ़ शहरों में वो दरस कुरान के लिए भी जाया करती हैं और तकरीबन 25 से ज़ायद ममालिक में वो ऑनलाइन कुरान पाक की तजवीज़ व क़िराअत के साथ वो तालीम दे रही हैं। इसमें कोई शक नहीं कि जदीद तालीम का दायरा कार वसी होता जा रहा है। जदीद तालीम की बदौलत ही हमने चांद तक रसाई हासिल की। आज हमें तमाम शुबाए ज़िंदगी में जो तरक्की नज़र आ रही है वो सिर्फ़ और सिर्फ जदीद तालीम की बदौलत है। तालीम की अहमियत से किसी सूरत इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ पर एक बात करना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि हमारी नौजवान नस्ल तरबियत से खाली नज़र आ रही है, जिसकी वजह कुरान पाक की तालीम से दूरी है। अफसोस के साथ कह रहा हूँ कि कुरान पाक की तलावत हमारा मामूल न रहा, बच्चों को तजवीज़ व क़िराअत के साथ कुरान पाक पढ़ाने का शौक़ न रहा, हमारी तरजीहात कुछ और नज़र आने लगी। इस अहम मौजू पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा शबीना खुर्शीद साहबा। आइए हम इनसे बात करते हैं। जी मोहतरमा, बताइए दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम क्यों ज़रूरी है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपकी बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने इतने अहम मौजू पर मुझे बात करने का मौका दिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके इस प्लेटफार्म को ढेरों सारी बरकत दे। देखिए, मौजूदा हालात हों या गुज़श्ता हालात हों, कुरान पाक और इस्लामिक तालीम दुनियावी तालीम के साथ इतनी ही ज़रूरी है जैसे फ़र्ज़ करें कि इल्म की दो आँखें हैं, एक दीनी है और दुनियावी है। अगर हम एक आँख से देखेंगे तो फिर तो हमें वो टेढ़ा नज़र आएगा। इसलिए अगर हमने दीनी तालीम पे अरूज हासिल करना है तो हमें चाहिए कि दुनियावी तालीम पर अबूर हासिल हो। अगर देखें, दुनियावी तालीम एक गिलास है और कुरान और दीनी तालीम उसके अंदर पानी है। आपके पास पानी तो है, लेकिन जिस गिलास के अंदर डालना है उसकी पहचान ही नहीं है, उसकी समझ ही नहीं है, तो अब दीनी इल्म कहाँ डालोगे? जिस दुनिया को दीन सिखाना है उस दुनिया को पढ़ना और सीखना बहुत ज़रूरी है। बल्कि ये कहा जाए तो बेजा ना होगा कि दीन से पहले दुनिया का इल्म अज़हद ज़रूरी है। अगर आप दीन समझना चाहते हो तो दुनिया की तालीम अज़हद ज़रूरी है। मोहतरमा, आपने फैसलाबाद शहर में बिनातुल हुस्ना के अदारे की बुनियाद कब रखी? इस अदारे में कितनी तालबात ज़ेर तालीम हैं? बिनातुल हुस्ना इस्लामिक इंस्टीट्यूट जो मारज़ वजूद में आया, ये 2019 के लास्ट में और 2020 के बिल्कुल स्टार्ट में इसको शुरू किया गया। और अगर रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड तमाम स्टूडेंट्स को इकट्ठा किया जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह 1000 से इसकी तादाद ज़्यादा है, जिसमें लिसनर भी शामिल हैं। जी, हमारी मालूमात के मुताबिक आपके पास ऑनलाइन कुरान पाक तजवीज़ व क़िराअत के असूलों के मुताबिक पढ़ाने का इंतज़ाम मौजूद है। इस सहूलत से हमारे नाज़रीन कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं? ये इस इदारे का जो स्टार्ट है वो ऑनलाइन से ही है और इसकी बेसिक भी जो है वो ऑनलाइन ही है, और ऑनलाइन डिपार्टमेंट्स की वजह से ही बाकी इदारों का क़याम अमल में आया। मोहतरमा, ये बताएं कि इतना बड़ा नेटवर्क जो दुनिया के 25 से ज़ायद ममालिक में फैल चुका है, आप इसे कैसे चला रही हैं? डोनेशन सिस्टम है या फीसी सिस्टम है? इस इदारे का ज़्यादातर जो बेसिक है वो इसकी अपनी ही अर्निंग है, जो सेमेस्टर वाइज फ़ीसें और मंथली और माहाना और सालाना फ़ीसें हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुछ सिस्टर के ख़ास तामुन से और कुछ हमारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो इस इदारे को तोहफ़तन गिफ्ट भी पेश करती हैं। 50-40% ऐसा है जो इदारा अपनी मदद के आप तहत है, लेकिन इसमें कुछ लोगों का ख़ास तामुन भी शामिल है। अदारा हादा की तरवीज व शायद के लिए कोई सोशल मीडिया पर आपने चैनल भी बनाया हुआ है?
اس ادارے کی ترویج و اشاعت کے لیے نہیں بنایا، دراصل میں جو بھی پڑھاتی ہوں اس کو اس امت مسلمہ کے لیے ہم نے اوپن کر دیا ہے۔ جو بھی سبق میں آن لائن پڑھاتی ہوں وہ اسباق ہمارے یوٹیوب پر موجود ہیں، تاکہ جو بہن آن لائن کلاس میں شامل نہ بھی ہو سکے تو وہ ان ویڈیوز کی مدد سے قرآن پاک سیکھ جائے۔ آن لائن قرآن پاک پڑھاتے وقت آپ کا فوکس کس بات پر ہوتا ہے؟ ہمارے ادارے میں اور میرا اپنا زیادہ تر جو ہمارے ادارے کا موٹیو ہے وہ ہے ورتل القرآن ترتیلا، قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا، اور اسی پہ زیادہ مزید سے مزید کورسز ماہانہ سالانہ اور جتنے بھی ہیں وہ قرات و تجوید اور ناظرۃ القرآن اور حفظ القرآن پہ ہیں۔ آپ کے ادارے کا سلیبس کیا ہے؟ آپ کون سے سلیبس کو فالو کر رہی ہیں؟ ادارے کا سلیبس سٹارٹ تجوید سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلے اس کی بیسک تجوید ہے، پھر اس کے بعد مڈل لیول کی تجوید ہے، اور پھر ہائی لیول کی تجوید ہے۔ اس کے بعد قرات کا کورسز بالخصوص کروایا جاتا ہے، چونکہ ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید قرات اور تجوید ایک ہی چیز ہے، جبکہ یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ قرات کے 3 کورسز کروا کر طالبات کو لحن سکھایا جاتا ہے کہ قرآن پاک کو کس طرح کس انداز میں پڑھنا ہے۔ جی آپ محترمہ آپ بتا سکتے ہیں کہ بچوں کی تربیت کے لیے کیا انتظامات کیے ہوئے ہیں؟ 70% جو ہے وہ خواتین شامل ہیں، اور خواتین کی تربیت کے لیے ہماری ویکنڈ کلاسز ہوتی ہیں، جس میں ان کی روحانی اور ذہنی اور نفسانی تربیت کے لیے، چونکہ قرآن اگر پڑھنا ہے تو اس کے لیے دل کا صاف اور نفس کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ اس طرح کی نشستیں میں اور اسائنمنٹس اور تھیسز وغیرہ ہے وہ اسٹوڈنٹ بھی شیئر کرتے ہیں اور ان کو ادارے کی طرف سے بھی دی جاتی ہیں۔ آخر میں ہمارے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں امت مسلمہ کی خواتین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ عورت اور قرآن کا بڑا گہرا رشتہ ہے۔ سب سے پہلے تو میں امت مسلمہ کی خواتین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ عورت اور قرآن کا بڑا گہرا رشتہ ہے۔ عورت کا قرآن سے جڑنا، اس کے بغیر گزارا چارہ ہی نہیں ہے، اور اگر قرآن کی بات کی جائے تو کئی سارے پورشن بنتے ہیں، لیکن میں اس پورشن کی بات کروں گی جس میں ایک 60 70 80 سال کی ماں بھی پڑھ سکتی ہے، اور ایک ایسا پورشن کہ جس میں ایک گھریلو عورت بھی پڑھ سکتی ہے، ایک ایسا پورشن جس میں کھیتوں میں کام کرنے والی مائیں اور گھروں میں کام کرنے والیاں بیٹیاں بھی پڑھ سکتی ہیں۔ لہٰذا اس امت کے لیے فرض ہے کہ جو اللہ نے قانون دیا تھا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، پنجابی لہجوں کو چھوڑ کر اللہ کے قرآن کو اللہ کی زبان میں پڑھنا سیکھیے۔ آئیے ناظرہ ایسا پڑھیں کہ سننے والے کو یوں لگے کہ جیسے یہ کوئی حافظہ پڑھ رہی ہیں۔ اس پہ زیادہ سے زیادہ دھیان دیں۔ اگر اللہ کا قرآن اللہ کی زبان میں نہ سیکھا تو آپ کے خالی ترجمے کسی کام کے نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں یہ میسیج دینا چاہوں گی اپنے علاقے کو اور دنیا بھر کے مسلمانوں کو، اور بالخصوص جو اس ادارے کے کارکنان ہیں، ممبران ہیں، کہ اللہ کی راہ یہ کوئی آسان راہ نہیں ہے، آزمائشوں اور کانٹوں سے بھری راہ ہے، اور اللہ کی راہ پہ چلیں، مخلص ہو کر چلیں، اور آزمائش نہ آئی یہ ہو نہیں سکتا۔ میں اپنے تمام ڈونرز کو اور اس ادارے کے ساتھ تعاون کرنے والوں کو یہ میسیج دوں گی، اور یہ میسیج صرف میری زندگی میں ہی نہیں، قیامت تک یہ میسیج اس ادارے کے لیے بنے گا کہ اگر کوئی اپنا تعاون اور اپنا حصہ اس ادارے کے لیے وقف کرتا ہے اور وہ اس پہ مطمئن نہیں ہو پاتا تو وہ جب چاہے اپنا حصہ اس ادارے سے واپس لے سکتا ہے۔ یہ ادارہ آپ کی امانت آپ کو واپس لوٹائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اور امت مسلمہ کی عورتوں کو یہ میسیج ہے کہ خدا را قرآن کو کبھی نہ چھوڑیں، اگر ترجمے تفسیریں وہ بھی کرتے رہیں لیکن اللہ کے قرآن کا جو مزہ ہے اور اس کی روحانیت ہے وہ ضرور چکھیں، اور اپنے بچوں کو بہترین ایکسنٹ، جیسے ہماری انگلش خراب ہے ہم کہتے ہیں امریکن ایکسنٹ زیادہ پیارا ہے، پیاری بہنوں اور بیٹیوں، قرآن کا ایکسنٹ بھی آج امت مسلمہ کا خراب ہو چکا ہے۔ یہ وہ نہیں ہے جو جبرائیل علیہ السلام کا تھا۔ خدا کے لیے اس کو جیسے نماز محمدی سمجھ کر پڑھتے ہیں کہ نماز محمدی پڑھنی چاہیے، تو قرآن بھی لہجہ محمدی میں ہی ہونا چاہیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے اس پروگرام میں محترمہ شبینہ خورشید صاحبہ نے بڑے مفصل انداز کے ساتھ ہمارے ناظرین کو بتایا کہ دینی و دنیاوی تعلیم ایک ساتھ حاصل کرنا بہت ضروری ہے، جس کا عملی نمونہ فوٹا باس میں بنات الحسنہ اسلامک انسٹیٹیوٹ کی بہت بڑی درسگاہ ہمارے لیے ایک مثال ہے۔ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنا ہوگا۔ اپنے میزبان شاہد ضیاء کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔